ज़्यादा देर तक चुप नहीं सकेगा। इसी दौरान दादी जान एक पुराना संदूक खोलती है जिसमें ख़ानदान की कई पुरानी तस्वीर और ख़ुतूत मौजूद होते हैं। इन ख़ुतूत में एक ऐसा राज छुपा होता है जो साबित कर सकता है कि बरसों पहले ख़ानदान के टूटने की असल वजह कुछ और थी और जिस शख्स को सब कसूरवार समझते रहे वो दरअसल बेकसूर था। एपिसोड के आखिर सीन में आप लोग देखेंगे कि दादी जान वो ख़त हाथ में ले बैठी होती है और कहती है अगर ये सच सामने आ गया तो बहुत सी ज़िंदगियाँ बदल जाएंगी। इस वक्त दूसरी तरफ मिराल अपने फ़ोन में अली की तस्वीर देख रही होती है, जबकि अली भी आसमां की तरफ देखकर सिर्फ एक ही दुआ मांग रहा होता है, या अल्लाह अगर मेरी मोहब्बत सच्ची है तो एक बार मिराल को वापस मेरी ज़िंदगी में ले आ। और यही दुआ आने वाली एपिसोड में एक नई उम्मीद और एक नई राज का दरवाज़ा खुलने वाली है। ड्रामा सीरियल के हवाले से अपने राय की इज़हार लाजमी कमेंट करें। साथ में हमारे यूट्यूब का चैनल इखलास टीवी को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, ड्रामा सीरियल शेदाई के नेक्स्ट एपिसोड में कहानी एक बिल्कुल नई मोड़ पर जाने वाली है, जहां मोहब्बत के साथ साथ कुर्बानी और ख़ानदानी राज भी सामने आने लगेगी। आप लोग देखेंगे कि मिराल अपनी माँ आतिया के बात मानकर अली ख़ान से रब्ता ख़त्म कर देती है। न वो कॉल उठाती है और न ही इसके मैसेज का जवाब देती है, लेकिन अली ख़ान को यकीन नहीं आता कि मिराल बग़ैर किसी वजह से इससे दूर हो सकती है। अली बार बार सोचता है कि आखिर ऐसा क्या हुआ है जिसकी वजह से मिराल अचानक बदल गई है। दूसरी तरफ आतिया अपने बेटी को रोज़ बरोज़ टूटते हुए देख रही होती है। मिराल पहले की तरह हंसती नहीं, घर वालों के साथ बात नहीं करती और अक्सर अपने कमरे में अकेली बैठी रहती है। एक दिन अहमद साहब आतिया से कहते हैं क्या वाकई हम सही कर रहे हैं, हमारी बेटी दिन ब दिन ख़त्म होती जा रही है। मगर आतिया खामोश रहती है क्योंकि वो अभी भी सच सामने आने से डर रही होती है। इधर अली ख़ान एक बड़ा फैसला करता है। वो सोचता है कि अगर मिराल इससे बात नहीं करना चाहती तो वो ज़बरदस्ती नहीं करेगा, लेकिन वो ये ज़रूर जानना चाहता है कि असल वजह क्या है। इसलिए वो खुफिया तौर पर अहमद साहब से मिलने जाता है। अहमद साहब पहले तो अली से नाराज़ होते हैं, लेकिन जब वो अली की सच्ची मोहब्बत देखते हैं तो इनका दिल नरम पड़ जाता है। अहमद साहब कहते हैं बेटा मसला तुम नहीं, मसला वो राज है जिसने दो ख़ानदानों को बरसों से अलग करके रखा है। ये बात सुनकर अली चौंक जाता है, कौन सा राज? मगर इस वक्त आतिया वहाँ आ जाती है और अहमद साहब को मज़ीद बात करने से रोक देती है। इस रात आतिया बहुत परेशान हो जाती है। उन्हें महसूस होने लगता है कि सच ज़्यादा देर तक चुप नहीं सकेगा। इसी दौरान दादी जान एक पुराना संदूक खोलती है जिसमें ख़ानदान की कई पुरानी तस्वीर और ख़ुतूत मौजूद होते हैं। इन ख़ुतूत में एक ऐसा राज छुपा होता है जो साबित कर सकता है कि बरसों पहले ख़ानदान के टूटने की असल वजह कुछ और थी और जिस शख्स को सब कसूरवार समझते रहे वो दरअसल बेकसूर था। एपिसोड के आखिर सीन में आप लोग देखेंगे कि दादी जान वो ख़त हाथ में ले बैठी होती है और कहती है अगर ये सच सामने आ गया तो बहुत सी ज़िंदगियाँ बदल जाएंगी। इस वक्त दूसरी तरफ मिराल अपने फ़ोन में अली की तस्वीर देख रही होती है, जबकि अली भी आसमां की तरफ देखकर सिर्फ एक ही दुआ मांग रहा होता है, या अल्लाह अगर मेरी मोहब्बत सच्ची है तो एक बार मिराल को वापस मेरी ज़िंदगी में ले आ। और यही दुआ आने वाली एपिसोड में एक नई उम्मीद और एक नई राज का दरवाज़ा खुलने वाली है। ड्रामा सीरियल के हवाले से अपने राय की इज़हार लाजमी कमेंट करें। साथ में हमारे यूट्यूब का चैनल इखलास टीवी को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, ड्रामा सीरियल शेदाई के नेक्स्ट एपिसोड में कहानी एक बिल्कुल नई मोड़ पर जाने वाली है, जहां मोहब्बत के साथ साथ कुर्बानी और ख़ानदानी राज भी सामने आने लगेगी। आप लोग देखेंगे कि मिराल अपनी माँ आतिया के बात मानकर अली ख़ान से रब्ता ख़त्म कर देती है। न वो कॉल उठाती है और न ही इसके मैसेज का जवाब देती है, लेकिन अली ख़ान को यकीन नहीं आता कि मिराल बग़ैर किसी वजह से इससे दूर हो सकती है। अली बार बार सोचता है कि आखिर ऐसा क्या हुआ है जिसकी वजह से मिराल अचानक बदल गई है। दूसरी तरफ आतिया अपने बेटी को रोज़ बरोज़ टूटते हुए देख रही होती है। मिराल पहले की तरह हंसती नहीं, घर वालों के साथ बात नहीं करती और अक्सर अपने कमरे में अकेली बैठी रहती है। एक दिन अहमद साहब आतिया से कहते हैं क्या वाकई हम सही कर रहे हैं, हमारी बेटी दिन ब दिन ख़त्म होती जा रही है। मगर आतिया खामोश रहती है क्योंकि वो अभी भी सच सामने आने से डर रही होती है।
ادھر علی خان ایک بڑا فیصلہ کرتا ہے۔ وہ سوچتا ہے کہ اگر میرال اس سے بات نہیں کرنا چاہتی تو وہ زبردستی نہیں کرے گا، لیکن وہ یہ ضرور جاننا چاہتا ہے کہ اصل وجہ کیا ہے۔ اس لیے وہ خفیہ طور پر احمد صاحب سے ملنے جاتا ہے۔ احمد صاحب پہلے تو علی سے ناراض ہوتے ہیں، لیکن جب وہ علی کی سچی محبت دیکھتے ہیں تو ان کا دل نرم پڑ جاتا ہے۔ احمد صاحب کہتے ہیں، بیٹا مسئلہ تم نہیں، مسئلہ وہ راز ہے جس نے دو خاندانوں کو برسوں سے الگ کر کے رکھا ہے۔ یہ بات سن کر علی چونک جاتا ہے، کون سا راز؟ مگر اس وقت عطیہ وہاں آ جاتی ہے اور احمد صاحب کو مزید بات کرنے سے روک دیتی ہے۔ اس رات عطیہ بہت پریشان ہو جاتی ہے۔ انہیں محسوس ہونے لگتا ہے کہ سچ زیادہ دیر تک چھپ نہیں سکے گا۔ اسی دوران دادی جان ایک پرانا صندوق کھولتی ہے جس میں خاندان کی کئی پرانی تصاویر اور خطوط موجود ہوتے ہیں۔ ان خطوط میں ایک ایسا راز چھپا ہوتا ہے جو ثابت کر سکتا ہے کہ برسوں پہلے خاندان کے ٹوٹنے کی اصل وجہ کچھ اور تھی، اور جس شخص کو سب قصوروار سمجھتے رہے وہ دراصل بے قصور تھا۔ ایپیسوڈ کے آخر سین میں آپ لوگ دیکھیں گے کہ دادی جان وہ خط ہاتھ میں لے بیٹھی ہوتی ہے اور کہتی ہے، اگر یہ سچ سامنے آ گیا تو بہت سی زندگیاں بدل جائیں گی۔ اس وقت دوسری طرف میرال اپنے فون میں علی کی تصویر دیکھ رہی ہوتی ہے، جبکہ علی بھی آسمان کی طرف دیکھ کر صرف ایک ہی دعا مانگ رہا ہوتا ہے، یا اللہ اگر میری محبت سچی ہے تو ایک بار میرال کو واپس میری زندگی میں لے آ۔ اور یہی دعا آنے والی ایپیسوڈ میں ایک نئی امید اور ایک نئی راز کا دروازہ کھلنے والی ہے۔ ڈرامہ سیریل کے حوالے سے اپنے رائے کی اظہار لازمی کمنٹ کریں، ساتھ میں ہمارے یوٹیوب کا چینل اخلاص ٹی وی کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔ السلام علیکم ناظرین، ڈرامہ سیریل شیدائی کے نیکسٹ ایپیسوڈ میں کہانی ایک بالکل نئی موڑ پر جانے والی ہے، جہاں محبت کے ساتھ ساتھ قربانی اور خاندانی راز بھی سامنے آنے لگے گی۔ آپ لوگ دیکھیں گے کہ میرال اپنی ماں عطیہ کے بات مان کر علی خان سے رابطہ ختم کر دیتی ہے۔ نہ وہ کال اٹھاتی ہے اور نہ ہی اس کے میسج کا جواب دیتی ہے، لیکن علی خان کو یقین نہیں آتا کہ میرال بغیر کسی وجہ سے اس سے دور ہو سکتی ہے۔ علی بار بار سوچتا ہے کہ آخر ایسا کیا ہوا ہے جس کی وجہ سے میرال اچانک بدل گئی ہے۔ دوسری طرف عطیہ اپنے بیٹی کو روز بروز ٹوٹتے ہوئے دیکھ رہی ہوتی ہے۔ میرال پہلے کی طرح ہنستی نہیں، گھر والوں کے ساتھ بات نہیں کرتی اور اکثر اپنے کمرے میں اکیلی بیٹھی رہتی ہے۔ ایک دن احمد صاحب عطیہ سے کہتے ہیں، کیا واقعی ہم صحیح کر رہے ہیں؟ ہماری بیٹی دن بدن ختم ہوتی جا رہی ہے۔ مگر عطیہ خاموش رہتی ہے کیونکہ وہ ابھی بھی سچ سامنے آنے سے ڈر رہی ہوتی ہے۔ ادھر علی خان ایک بڑا فیصلہ کرتا ہے۔ وہ سوچتا ہے کہ اگر میرال اس سے بات نہیں کرنا چاہتی تو وہ زبردستی نہیں کرے گا، لیکن وہ یہ ضرور جاننا چاہتا ہے کہ اصل وجہ کیا ہے۔ اس لیے وہ خفیہ طور پر احمد صاحب سے ملنے جاتا ہے۔ احمد صاحب پہلے تو علی سے ناراض ہوتے ہیں، لیکن جب وہ علی کی سچی محبت دیکھتے ہیں تو ان کا دل نرم پڑ جاتا ہے۔ احمد صاحب کہتے ہیں، بیٹا مسئلہ تم نہیں، مسئلہ وہ راز ہے جس نے دو خاندانوں کو برسوں سے الگ کر کے رکھا ہے۔ یہ بات سن کر علی چونک جاتا ہے، کون سا راز؟ مگر اس وقت عطیہ وہاں آ جاتی ہے اور احمد صاحب کو مزید بات کرنے سے روک دیتی ہے۔ اس رات عطیہ بہت پریشان ہو جاتی ہے۔ انہیں محسوس ہونے لگتا ہے کہ سچ زیادہ دیر تک چھپ نہیں سکے گا۔ اسی دوران دادی جان ایک پرانا صندوق کھولتی ہے جس میں خاندان کی کئی پرانی تصاویر اور خطوط موجود ہوتے ہیں۔ ان خطوط میں ایک ایسا راز چھپا ہوتا ہے جو ثابت کر سکتا ہے کہ برسوں پہلے خاندان کے ٹوٹنے کی اصل وجہ کچھ اور تھی، اور جس شخص کو سب قصوروار سمجھتے رہے وہ دراصل بے قصور تھا۔ ایپیسوڈ کے آخر سین میں آپ لوگ دیکھیں گے کہ دادی جان وہ خط ہاتھ میں لے بیٹھی ہوتی ہے اور کہتی ہے، اگر یہ سچ سامنے آ گیا تو بہت سی زندگیاں بدل جائیں گی۔ اس وقت دوسری طرف میرال اپنے فون میں علی کی تصویر دیکھ رہی ہوتی ہے، جبکہ علی بھی آسمان کی طرف دیکھ کر صرف ایک ہی دعا مانگ رہا ہوتا ہے، یا اللہ اگر میری محبت سچی ہے تو ایک بار میرال کو واپس میری زندگی میں لے آ۔ اور یہی دعا آنے والی ایپیسوڈ میں ایک نئی امید اور ایک نئی راز کا دروازہ کھلنے والی ہے۔ ڈرامہ سیریل کے حوالے سے اپنے رائے کی اظہار لازمی کمنٹ کریں، ساتھ میں ہمارے یوٹیوب کا چینل اخلاص ٹی وی کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔ السلام علیکم ناظرین، ڈرامہ سیریل شیدائی کے نیکسٹ ایپیسوڈ میں کہانی ایک بالکل نئی موڑ پر جانے والی ہے، جہاں محبت کے ساتھ ساتھ قربانی اور خاندانی راز بھی سامنے آنے لگے گی۔ آپ لوگ دیکھیں گے کہ میرال اپنی ماں عطیہ کے بات مان کر علی خان سے رابطہ ختم کر دیتی ہے۔ نہ وہ کال اٹھاتی ہے اور نہ ہی اس کے میسج کا جواب دیتی ہے، لیکن علی خان کو یقین نہیں آتا کہ میرال بغیر کسی وجہ سے اس سے دور ہو سکتی ہے۔
علی بار بار سوچتا ہے کہ آخر ایسا کیا ہوا ہے جس کی وجہ سے میرال اچانک بدل گئی ہے۔ دوسری طرف عطیہ اپنے بیٹی کو روز بروز ٹوٹتے ہوئے دیکھ رہی ہوتی ہے۔ میرال پہلے کی طرح ہنستی نہیں، گھر والوں کے ساتھ بات نہیں کرتی اور اکثر اپنے کمرے میں اکیلی بیٹھی رہتی ہے۔ ایک دن احمد صاحب عطیہ سے کہتے ہیں، کیا واقعی ہم صحیح کر رہے ہیں؟ ہماری بیٹی دن بدن ختم ہوتی جا رہی ہے۔ مگر عطیہ خاموش رہتی ہے کیونکہ وہ ابھی بھی سچ سامنے آنے سے ڈر رہی ہوتی ہے۔ ادھر علی خان ایک بڑا فیصلہ کرتا ہے۔ وہ سوچتا ہے کہ اگر میرال اس سے بات نہیں کرنا چاہتی تو وہ زبردستی نہیں کرے گا، لیکن وہ یہ ضرور جاننا چاہتا ہے کہ اصل وجہ کیا ہے۔ اس لیے وہ خفیہ طور پر احمد صاحب سے ملنے جاتا ہے۔ احمد صاحب پہلے تو علی سے ناراض ہوتے ہیں، لیکن جب وہ علی کی سچی محبت دیکھتے ہیں تو ان کا دل نرم پڑ جاتا ہے۔ احمد صاحب کہتے ہیں، بیٹا مسئلہ تم نہیں، مسئلہ وہ راز ہے جس نے دو خاندانوں کو برسوں سے الگ کر کے رکھا ہے۔ یہ بات سن کر علی چونک جاتا ہے، کون سا راز؟ مگر اس وقت عطیہ وہاں آ جاتی ہے اور احمد صاحب کو مزید بات کرنے سے روک دیتی ہے۔ اس رات عطیہ بہت پریشان ہو جاتی ہے۔ انہیں محسوس ہونے لگتا ہے کہ سچ زیادہ دیر تک چھپ نہیں سکے گا۔ اسی دوران دادی جان ایک پرانا صندوق کھولتی ہے جس میں خاندان کی کئی پرانی تصاویر اور خطوط موجود ہوتے ہیں۔ ان خطوط میں ایک ایسا راز چھپا ہوتا ہے جو ثابت کر سکتا ہے کہ برسوں پہلے خاندان کے ٹوٹنے کی اصل وجہ کچھ اور تھی، اور جس شخص کو سب قصوروار سمجھتے رہے وہ دراصل بے قصور تھا۔ ایپیسوڈ کے آخر سین میں آپ لوگ دیکھیں گے کہ دادی جان وہ خط ہاتھ میں لے بیٹھی ہوتی ہے اور کہتی ہے، اگر یہ سچ سامنے آ گیا تو بہت سی زندگیاں بدل جائیں گی۔ اس وقت دوسری طرف میرال اپنے فون میں علی کی تصویر دیکھ رہی ہوتی ہے، جبکہ علی بھی آسمان کی طرف دیکھ کر صرف ایک ہی دعا مانگ رہا ہوتا ہے، یا اللہ اگر میری محبت سچی ہے تو ایک بار میرال کو واپس میری زندگی میں لے آ۔ اور یہی دعا آنے والی ایپیسوڈ میں ایک نئی امید اور ایک نئی راز کا دروازہ کھلنے والی ہے۔ ڈرامہ سیریل کے حوالے سے اپنے رائے کی اظہار لازمی کمنٹ کریں، ساتھ میں ہمارے یوٹیوب کا چینل اخلاص ٹی وی کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ تھینکس فار واچنگ۔ اللہ حافظ۔ السلام علیکم ناظرین، ڈرامہ سیریل شیدائی کے نیکسٹ ایپیسوڈ میں کہانی ایک بالکل نئی موڑ پر جانے والی ہے، جہاں محبت کے ساتھ ساتھ قربانی اور خاندانی راز بھی سامنے آنے لگے گی۔ آپ لوگ دیکھیں گے کہ میرال اپنی ماں عطیہ کے بات مان کر علی خان سے رابطہ ختم کر دیتی ہے۔ نہ وہ کال اٹھاتی ہے اور نہ ہی اس کے میسج کا جواب دیتی ہے، لیکن علی خان کو یقین نہیں آتا کہ میرال بغیر کسی وجہ سے اس سے دور ہو سکتی ہے۔ علی بار بار سوچتا ہے کہ آخر ایسا کیا ہوا ہے جس کی وجہ سے میرال اچانک بدل گئی ہے۔ دوسری طرف عطیہ اپنے بیٹی کو روز بروز ٹوٹتے ہوئے دیکھ رہی ہوتی ہے۔ میرال پہلے کی طرح ہنستی نہیں، گھر والوں کے ساتھ بات نہیں کرتی اور اکثر اپنے کمرے میں اکیلی بیٹھی رہتی ہے۔ ایک دن احمد صاحب عطیہ سے کہتے ہیں، کیا واقعی ہم صحیح کر رہے ہیں؟ ہماری بیٹی دن بدن ختم ہوتی جا رہی ہے۔ مگر عطیہ خاموش رہتی ہے کیونکہ وہ ابھی بھی سچ سامنے آنے سے ڈر رہی ہوتی ہے۔ ادھر علی خان ایک بڑا فیصلہ کرتا ہے۔ وہ سوچتا ہے کہ اگر میرال اس سے بات نہیں کرنا چاہتی تو وہ زبردستی نہیں کرے گا، لیکن وہ یہ ضرور جاننا چاہتا ہے کہ اصل وجہ کیا ہے۔ اس لیے وہ خفیہ طور پر احمد صاحب سے ملنے جاتا ہے۔ احمد صاحب پہلے تو علی سے ناراض ہوتے ہیں، لیکن جب وہ علی کی سچی محبت دیکھتے ہیں تو ان کا دل نرم پڑ جاتا ہے۔ احمد صاحب کہتے ہیں، بیٹا مسئلہ تم نہیں، مسئلہ وہ راز ہے جس نے دو خاندانوں کو برسوں سے الگ کر کے رکھا ہے۔ یہ بات سن کر علی چونک جاتا ہے، کون سا راز؟ مگر اس وقت عطیہ وہاں آ جاتی ہے اور احمد صاحب کو مزید بات کرنے سے روک دیتی ہے۔ اس رات عطیہ بہت پریشان ہو جاتی ہے۔ انہیں محسوس ہونے لگتا ہے کہ سچ زیادہ دیر تک چھپ نہیں سکے گا۔ اسی دوران دادی جان ایک پرانا صندوق کھولتی ہے جس میں خاندان کی کئی پرانی تصاویر اور خطوط موجود ہوتے ہیں۔ ان خطوط میں ایک ایسا راز چھپا ہوتا ہے جو ثابت کر سکتا ہے کہ برسوں پہلے خاندان کے ٹوٹنے کی اصل وجہ کچھ اور تھی، اور جس شخص کو سب قصوروار سمجھتے رہے وہ دراصل بے قصور تھا۔ ایپیسوڈ کے آخر سین میں آپ لوگ دیکھیں گے کہ دادی جان وہ خط ہاتھ میں لے بیٹھی ہوتی ہے اور کہتی ہے، اگر یہ سچ سامنے آ گیا تو بہت سی زندگیاں بدل جائیں گی۔ اس وقت دوسری طرف میرال اپنے فون میں علی کی تصویر دیکھ رہی ہوتی ہے، جبکہ علی بھی آسمان کی طرف دیکھ کر صرف ایک ہی دعا مانگ رہا ہوتا ہے، یا اللہ اگر میری محبت سچی ہے تو ایک بار میرال کو واپس میری زندگی میں لے آ۔ اور یہی دعا آنے والی ایپیسوڈ میں ایک نئی امید اور ایک نئی راز کا دروازہ کھلنے والی ہے۔ ڈرامہ سیریل کے حوالے سے اپنے رائے کی اظہار لازمی کمنٹ کریں، ساتھ میں ہمارے یوٹیوب کا چینل اخلاص ٹی وی کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ تھینکس فار واچنگ۔ اللہ حافظ۔ السلام علیکم ناظرین، ڈرامہ سیریل شیدائی کے نیکسٹ ایپیسوڈ میں کہانی ایک بالکل نئی موڑ پر جانے والی ہے،
जहां मोहब्बत के साथ साथ कुर्बानी और ख़ानदानी राज भी सामने आने लगेगी। आप लोग देखेंगे कि मिराल अपनी माँ आतिया के बात मानकर अली खान से रब्ता ख़त्म कर देती है। न वो कॉल उठाती है और न ही इसके मैसेज का जवाब देती है। लेकिन अली खान को यकीन नहीं आता कि मिराल बग़ैर किसी वजह से इससे दूर हो सकती है। अली बार बार सोचता है कि आखिर ऐसा क्या हुआ है जिसकी वजह से मिराल अचानक बदल गई है। दूसरी तरफ आतिया अपने बेटी को रोज़ बरोज़ टूटते हुए देख रही होती है। मिराल पहले की तरह हंसती नहीं, घर वालों के साथ बात नहीं करती और अक्सर अपने कमरे में अकेली बैठी रहती है। एक दिन अहमद साहब आतिया से कहते हैं, क्या वाकई हम सही कर रहे हैं? हमारी बेटी दिन ब दिन ख़त्म होती जा रही है। मगर आतिया खामोश रहती है क्योंकि वो अभी भी सच सामने आने से डर रही होती है। इधर अली खान एक बड़ा फैसला करता है। वो सोचता है कि अगर मिराल इससे बात नहीं करना चाहती तो वो ज़बरदस्ती नहीं करेगा, लेकिन वो ये ज़रूर जानना चाहता है कि असल वजह क्या है। इसलिए वो खुफिया तौर पर अहमद साहब से मिलने जाता है। अहमद साहब पहले तो अली से नाराज़ होते हैं, लेकिन जब वो अली की सच्ची मोहब्बत देखते हैं तो इनका दिल नरम पड़ जाता है। अहमद साहब कहते हैं, बेटा मसला तुम नहीं, मसला वो राज है जिसने दो ख़ानदानों को बरसों से अलग करके रखा है। ये बात सुनकर अली चौंक जाता है। कौन सा राज? मगर इस वक्त आतिया वहाँ आ जाती है और अहमद साहब को मज़ीद बात करने से रोक देती है। इस रात आतिया बहुत परेशान हो जाती है। उन्हें महसूस होने लगता है कि सच ज़्यादा देर तक छुप नहीं सकेगा। इसी दौरान दादी जान एक पुराना संदूक खोलती है जिसमें ख़ानदान की कई पुरानी तस्वीर और खतूत मौजूद होते हैं। इन खतूत में एक ऐसा राज छुपा होता है जो साबित कर सकता है कि बरसों पहले ख़ानदान के टूटने की असल वजह कुछ और थी और जिस शख्स को सब कसूरवार समझते रहे वो दरअसल बेकसूर था। एपिसोड के आखिर सीन में आप लोग देखेंगे कि दादी जान वो ख़त हाथ में ले बैठी होती है और कहती है, अगर ये सच सामने आ गया तो बहुत सी जिंदगियां बदल जाएंगी। इस वक्त दूसरी तरफ मिराल अपने फ़ोन में अली की तस्वीर देख रही होती है, जबकि अली भी आसमां की तरफ देखकर सिर्फ एक ही दुआ मांग रहा होता है, या अल्लाह अगर मेरी मोहब्बत सच्ची है तो एक बार मिराल को वापस मेरी ज़िंदगी में ले आ। और यही दुआ आने वाली एपिसोड में एक नई उम्मीद और एक नई राज का दरवाज़ा खुलने वाली है। ड्रामा सीरियल के हवाले से अपने राय की इज़हार लाजमी कमेंट करें। साथ में हमारे यूट्यूब का चैनल इखलास टीवी को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, ड्रामा सीरियल शेदाई के नेक्स्ट एपिसोड में कहानी एक बिल्कुल नई मोड़ पर जाने वाली है, जहां मोहब्बत के साथ साथ कुर्बानी और ख़ानदानी राज भी सामने आने लगेगी। आप लोग देखेंगे कि मिराल अपनी माँ आतिया के बात मानकर अली खान से रब्ता ख़त्म कर देती है। न वो कॉल उठाती है और न ही इसके मैसेज का जवाब देती है। लेकिन अली खान को यकीन नहीं आता कि मिराल बग़ैर किसी वजह से इससे दूर हो सकती है। अली बार बार सोचता है कि आखिर ऐसा क्या हुआ है जिसकी वजह से मिराल अचानक बदल गई है। दूसरी तरफ आतिया अपने बेटी को रोज़ बरोज़ टूटते हुए देख रही होती है। मिराल पहले की तरह हंसती नहीं, घर वालों के साथ बात नहीं करती और अक्सर अपने कमरे में अकेली बैठी रहती है। एक दिन अहमद साहब आतिया से कहते हैं, क्या वाकई हम सही कर रहे हैं? हमारी बेटी दिन ब दिन ख़त्म होती जा रही है। मगर आतिया खामोश रहती है क्योंकि वो अभी भी सच सामने आने से डर रही होती है। इधर अली खान एक बड़ा फैसला करता है। वो सोचता है कि अगर मिराल इससे बात नहीं करना चाहती तो वो ज़बरदस्ती नहीं करेगा, लेकिन वो ये ज़रूर जानना चाहता है कि असल वजह क्या है। इसलिए वो खुफिया तौर पर अहमद साहब से मिलने जाता है। अहमद साहब पहले तो अली से नाराज़ होते हैं, लेकिन जब वो अली की सच्ची मोहब्बत देखते हैं तो इनका दिल नरम पड़ जाता है। अहमद साहब कहते हैं, बेटा मसला तुम नहीं, मसला वो राज है जिसने दो ख़ानदानों को बरसों से अलग करके रखा है। ये बात सुनकर अली चौंक जाता है। कौन सा राज? मगर इस वक्त आतिया वहाँ आ जाती है और अहमद साहब को मज़ीद बात करने से रोक देती है। इस रात आतिया बहुत परेशान हो जाती है। उन्हें महसूस होने लगता है कि सच ज़्यादा देर तक छुप नहीं सकेगा। इसी दौरान दादी जान एक पुराना संदूक खोलती है जिसमें ख़ानदान की कई पुरानी तस्वीर और खतूत मौजूद होते हैं। इन खतूत में एक ऐसा राज छुपा होता है जो साबित कर सकता है कि बरसों पहले ख़ानदान के टूटने की असल वजह कुछ और थी और जिस शख्स को सब कसूरवार समझते रहे वो दरअसल बेकसूर था। एपिसोड के आखिर सीन में आप लोग देखेंगे कि दादी जान वो ख़त हाथ में ले बैठी होती है और कहती है, अगर ये सच सामने आ गया तो बहुत सी जिंदगियां बदल जाएंगी। इस वक्त दूसरी तरफ मिराल
میرال اپنے فون میں علی کی تصویر دیکھ رہی ہوتی ہے، جبکہ علی بھی آسمان کی طرف دیکھ کر صرف ایک ہی دعا مانگ رہا ہوتا ہے، یا اللہ اگر میری محبت سچی ہے تو ایک بار میرال کو واپس میری زندگی میں لے آ۔ اور یہی دعا آنے والی ایپیسوڈ میں ایک نئی امید اور ایک نئی راز کا دروازہ کھلنے والی ہے۔ ڈرامہ سیریل کے حوالے سے اپنے رائے کی اظہار لازمی کمنٹ کریں، ساتھ میں ہمارے یوٹیوب کا چینل اخلاص ٹی وی کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔ السلام علیکم ناظرین، ڈرامہ سیریل شیدائی کے نیکسٹ ایپیسوڈ میں کہانی ایک بالکل نئی موڑ پر جانے والی ہے، جہاں محبت کے ساتھ ساتھ قربانی اور خاندانی راز بھی سامنے آنے لگے گی۔ آپ لوگ دیکھیں گے کہ میرال اپنی ماں عطیہ کے بات مان کر علی خان سے رابطہ ختم کر دیتی ہے، نہ وہ کال اٹھاتی ہے اور نہ ہی اس کے میسج کا جواب دیتی ہے، لیکن علی خان کو یقین نہیں آتا کہ میرال بغیر کسی وجہ سے اس سے دور ہو سکتی ہے۔ علی بار بار سوچتا ہے کہ آخر ایسا کیا ہوا ہے جس کی وجہ سے میرال اچانک بدل گئی ہے۔ دوسری طرف عطیہ اپنے بیٹی کو روز بروز ٹوٹتے ہوئے دیکھ رہی ہوتی ہے۔ میرال پہلے کی طرح ہنستی نہیں، گھر والوں کے ساتھ بات نہیں کرتی اور اکثر اپنے کمرے میں اکیلی بیٹھی رہتی ہے۔ ایک دن احمد صاحب عطیہ سے کہتے ہیں، کیا واقعی ہم صحیح کر رہے ہیں؟ ہماری بیٹی دن بدن ختم ہوتی جا رہی ہے۔ مگر عطیہ خاموش رہتی ہے کیونکہ وہ ابھی بھی سچ سامنے آنے سے ڈر رہی ہوتی ہے۔ ادھر علی خان ایک بڑا فیصلہ کرتا ہے۔ وہ سوچتا ہے کہ اگر میرال اس سے بات نہیں کرنا چاہتی تو وہ زبردستی نہیں کرے گا، لیکن وہ یہ ضرور جاننا چاہتا ہے کہ اصل وجہ کیا ہے، اس لیے وہ خفیہ طور پر احمد صاحب سے ملنے جاتا ہے۔ احمد صاحب پہلے تو علی سے ناراض ہوتے ہیں، لیکن جب وہ علی کی سچی محبت دیکھتے ہیں تو ان کا دل نرم پڑ جاتا ہے۔ احمد صاحب کہتے ہیں، بیٹا مسئلہ تم نہیں، مسئلہ وہ راز ہے جس نے دو خاندانوں کو برسوں سے الگ کر کے رکھا ہے۔ یہ بات سن کر علی چونک جاتا ہے، کون سا راز؟ مگر اس وقت عطیہ وہاں آ جاتی ہے اور احمد صاحب کو مزید بات کرنے سے روک دیتی ہے۔ اس رات عطیہ بہت پریشان ہو جاتی ہے، انہیں محسوس ہونے لگتا ہے کہ سچ زیادہ دیر تک چھپ نہیں سکے گا۔ اسی دوران دادی جان ایک پرانا صندوق کھولتی ہے جس میں خاندان کی کئی پرانی تصاویر اور خطوط موجود ہوتے ہیں۔ ان خطوط میں ایک ایسا راز چھپا ہوتا ہے جو ثابت کر سکتا ہے کہ برسوں پہلے خاندان کے ٹوٹنے کی اصل وجہ کچھ اور تھی، اور جس شخص کو سب قصوروار سمجھتے رہے وہ دراصل بے قصور تھا۔ ایپیسوڈ کے آخر سین میں آپ لوگ دیکھیں گے کہ دادی جان وہ خط ہاتھ میں لے بیٹھی ہوتی ہے اور کہتی ہے، اگر یہ سچ سامنے آ گیا تو بہت سی زندگیاں بدل جائیں گی۔ اس وقت دوسری طرف میرال اپنے فون میں علی کی تصویر دیکھ رہی ہوتی ہے، جبکہ علی بھی آسمان کی طرف دیکھ کر صرف ایک ہی دعا مانگ رہا ہوتا ہے، یا اللہ اگر میری محبت سچی ہے تو ایک بار میرال کو واپس میری زندگی میں لے آ۔ اور یہی دعا آنے والی ایپیسوڈ میں ایک نئی امید اور ایک نئی راز کا دروازہ کھلنے والی ہے۔ ڈرامہ سیریل کے حوالے سے اپنے رائے کی اظہار لازمی کمنٹ کریں، ساتھ میں ہمارے یوٹیوب کا چینل اخلاص ٹی وی کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔ السلام علیکم ناظرین، ڈرامہ سیریل شیدائی کے نیکسٹ ایپیسوڈ میں کہانی ایک بالکل نئی موڑ پر جانے والی ہے، جہاں محبت کے ساتھ ساتھ قربانی اور خاندانی راز بھی سامنے آنے لگے گی۔ آپ لوگ دیکھیں گے کہ میرال اپنی ماں عطیہ کے بات مان کر علی خان سے رابطہ ختم کر دیتی ہے، نہ وہ کال اٹھاتی ہے اور نہ ہی اس کے میسج کا جواب دیتی ہے، لیکن علی خان کو یقین نہیں آتا کہ میرال بغیر کسی وجہ سے اس سے دور ہو سکتی ہے۔ علی بار بار سوچتا ہے کہ آخر ایسا کیا ہوا ہے جس کی وجہ سے میرال اچانک بدل گئی ہے۔ دوسری طرف عطیہ اپنے بیٹی کو روز بروز ٹوٹتے ہوئے دیکھ رہی ہوتی ہے۔ میرال پہلے کی طرح ہنستی نہیں، گھر والوں کے ساتھ بات نہیں کرتی اور اکثر اپنے کمرے میں اکیلی بیٹھی رہتی ہے۔ ایک دن احمد صاحب عطیہ سے کہتے ہیں، کیا واقعی ہم صحیح کر رہے ہیں؟ ہماری بیٹی دن بدن ختم ہوتی جا رہی ہے۔ مگر عطیہ خاموش رہتی ہے کیونکہ وہ ابھی بھی سچ سامنے آنے سے ڈر رہی ہوتی ہے۔ ادھر علی خان ایک بڑا فیصلہ کرتا ہے۔ وہ سوچتا ہے کہ اگر میرال اس سے بات نہیں کرنا چاہتی تو وہ زبردستی نہیں کرے گا، لیکن وہ یہ ضرور جاننا چاہتا ہے کہ اصل وجہ کیا ہے، اس لیے وہ خفیہ طور پر احمد صاحب سے ملنے جاتا ہے۔ احمد صاحب پہلے تو علی سے ناراض ہوتے ہیں، لیکن جب وہ علی کی سچی محبت دیکھتے ہیں تو ان کا دل نرم پڑ جاتا ہے۔ احمد صاحب کہتے ہیں، بیٹا مسئلہ تم نہیں، مسئلہ وہ راز ہے جس نے دو خاندانوں کو برسوں سے الگ کر کے رکھا ہے۔ یہ بات سن کر علی چونک جاتا ہے، کون سا راز؟ مگر اس وقت عطیہ وہاں آ جاتی ہے اور احمد صاحب کو مزید بات کرنے سے روک دیتی ہے۔ اس رات عطیہ بہت پریشان ہو جاتی ہے، انہیں محسوس ہونے لگتا ہے کہ سچ زیادہ دیر تک چھپ نہیں سکے گا۔
इसी दौरान दादी जान एक पुराना संदूक खोलती है जिस में ख़ानदान की कई पुरानी तस्वीर और ख़तूत मौजूद होते हैं। इन खतूत में एक ऐसा राज छुपा होता है जो साबित कर सकता है कि बरसों पहले ख़ानदान के टूटने की असल वजह कुछ और थी और जिस शख्स को सब कसूरवार समझते रहे वो दरअसल बेकसूर था। एपिसोड के आखिर सीन में आप लोग देखेंगे कि दादी जान वो ख़त हाथ में ले बैठी होती है और कहती है अगर ये सच सामने आ गया तो बहुत सी ज़िंदगियाँ बदल जाएंगी। इस वक्त दूसरी तरफ मिराल अपने फ़ोन में अली की तस्वीर देख रही होती है, जबकि अली भी आसमां की तरफ देखकर सिर्फ एक ही दुआ मांग रहा होता है, या अल्लाह अगर मेरी मोहब्बत सच्ची है तो एक बार मिराल को वापस मेरी ज़िंदगी में ले आ। और यही दुआ आने वाली एपिसोड में एक नई उम्मीद और एक नई राज का दरवाज़ा खुलने वाली है। ड्रामा सीरियल के हवाले से अपने राय की इज़हार लाजमी कमेंट करें। साथ में हमारे यूट्यूब का चैनल इखलास टीवी को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, ड्रामा सीरियल शेदाई के नेक्स्ट एपिसोड में कहानी एक बिल्कुल नई मोड़ पर जाने वाली है, जहां मोहब्बत के साथ साथ कुर्बानी और ख़ानदानी राज भी सामने आने लगेगी। आप लोग देखेंगे कि मिराल अपनी माँ आतिया के बात मानकर अली ख़ान से रब्ता ख़त्म कर देती है। न वो कॉल उठाती है और न ही इसके मैसेज का जवाब देती है, लेकिन अली ख़ान को यकीन नहीं आता कि मिराल बग़ैर किसी वजह से इससे दूर हो सकती है। अली बार बार सोचता है कि आखिर ऐसा क्या हुआ है जिसकी वजह से मिराल अचानक बदल गई है। दूसरी तरफ आतिया अपने बेटी को रोज़ बरोज़ टूटते हुए देख रही होती है। मिराल पहले की तरह हंसती नहीं, घर वालों के साथ बात नहीं करती और अक्सर अपने कमरे में अकेली बैठी रहती है। एक दिन अहमद साहब आतिया से कहते हैं क्या वाकई हम सही कर रहे हैं, हमारी बेटी दिन ब दिन ख़त्म होती जा रही है। मगर आतिया खामोश रहती है क्योंकि वो अभी भी सच सामने आने से डर रही होती है। इधर अली ख़ान एक बड़ा फैसला करता है। वो सोचता है कि अगर मिराल इससे बात नहीं करना चाहती तो वो ज़बरदस्ती नहीं करेगा, लेकिन वो ये ज़रूर जानना चाहता है कि असल वजह क्या है। इसलिए वो खुफिया तौर पर अहमद साहब से मिलने जाता है। अहमद साहब पहले तो अली से नाराज़ होते हैं, लेकिन जब वो अली की सच्ची मोहब्बत देखते हैं तो इनका दिल नरम पड़ जाता है। अहमद साहब कहते हैं बेटा मसला तुम नहीं, मसला वो राज है जिसने दो ख़ानदानों को बरसों से अलग करके रखा है। ये बात सुनकर अली चौंक जाता है, कौन सा राज? मगर इस वक्त आतिया वहाँ आ जाती है और अहमद साहब को मज़ीद बात करने से रोक देती है। इस तरह आतिया बहुत परेशान हो जाती है। उन्हें महसूस होने लगता है कि सच ज़्यादा देर तक छुप नहीं सकेगा। इसी दौरान दादी जान एक पुराना संदूक खोलती है जिस में ख़ानदान की कई पुरानी तस्वीर और ख़तूत मौजूद होते हैं। इन खतूत में एक ऐसा राज छुपा होता है जो साबित कर सकता है कि बरसों पहले ख़ानदान के टूटने की असल वजह कुछ और थी और जिस शख्स को सब कसूरवार समझते रहे वो दरअसल बेकसूर था। एपिसोड के आखिर सीन में आप लोग देखेंगे कि दादी जान वो ख़त हाथ में ले बैठी होती है और कहती है अगर ये सच सामने आ गया तो बहुत सी ज़िंदगियाँ बदल जाएंगी। इस वक्त दूसरी तरफ मिराल अपने फ़ोन में अली की तस्वीर देख रही होती है, जबकि अली भी आसमां की तरफ देखकर सिर्फ एक ही दुआ मांग रहा होता है, या अल्लाह अगर मेरी मोहब्बत सच्ची है तो एक बार मिराल को वापस मेरी ज़िंदगी में ले आ। और यही दुआ आने वाली एपिसोड में एक नई उम्मीद और एक नई राज का दरवाज़ा खुलने वाली है। ड्रामा सीरियल के हवाले से अपने राय की इज़हार लाजमी कमेंट करें। साथ में हमारे यूट्यूब का चैनल इखलास टीवी को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, ड्रामा सीरियल शेदाई के नेक्स्ट एपिसोड में कहानी एक बिल्कुल नई मोड़ पर जाने वाली है, जहां मोहब्बत के साथ साथ कुर्बानी और ख़ानदानी राज भी सामने आने लगेगी। आप लोग देखेंगे कि मिराल अपनी माँ आतिया के बात मानकर अली ख़ान से रब्ता ख़त्म कर देती है। न वो कॉल उठाती है और न ही इसके मैसेज का जवाब देती है, लेकिन अली ख़ान को यकीन नहीं आता कि मिराल बग़ैर किसी वजह से इससे दूर हो सकती है। अली बार बार सोचता है कि आखिर ऐसा क्या हुआ है जिसकी वजह से मिराल अचानक बदल गई है। दूसरी तरफ आतिया अपने बेटी को रोज़ बरोज़ टूटते हुए देख रही होती है। मिराल पहले की तरह हंसती नहीं, घर वालों के साथ बात नहीं करती और अक्सर अपने कमरे में अकेली बैठी रहती है। एक दिन अहमद साहब आतिया से कहते हैं क्या वाकई हम सही कर रहे हैं, हमारी बेटी दिन ब दिन ख़त्म होती जा रही है। मगर आतिया खामोश रहती है क्योंकि वो अभी भी सच सामने आने से डर रही होती है।
ادھر علی خان ایک بڑا فیصلہ کرتا ہے۔ وہ سوچتا ہے کہ اگر میرال اس سے بات نہیں کرنا چاہتی تو وہ زبردستی نہیں کرے گا، لیکن وہ یہ ضرور جاننا چاہتا ہے کہ اصل وجہ کیا ہے، اس لیے وہ خفیہ طور پر احمد صاحب سے ملنے جاتا ہے۔ احمد صاحب پہلے تو علی سے ناراض ہوتے ہیں، لیکن جب وہ علی کی سچی محبت دیکھتے ہیں تو ان کا دل نرم پڑ جاتا ہے۔ احمد صاحب کہتے ہیں، بیٹا مسئلہ تم نہیں، مسئلہ وہ راز ہے جس نے دو خاندانوں کو برسوں سے الگ کر کے رکھا ہے۔ یہ بات سن کر علی چونک جاتا ہے، کون سا راز؟ مگر اس وقت عطیہ وہاں آ جاتی ہے اور احمد صاحب کو مزید بات کرنے سے روک دیتی ہے۔ اس رات عطیہ بہت پریشان ہو جاتی ہے، انہیں محسوس ہونے لگتا ہے کہ سچ زیادہ دیر تک چھپ نہیں سکے گا۔ اسی دوران دادی جان ایک پرانا صندوق کھولتی ہے جس میں خاندان کی کئی پرانی تصاویر اور خطوط موجود ہوتے ہیں۔ ان خطوط میں ایک ایسا راز چھپا ہوتا ہے جو ثابت کر سکتا ہے کہ برسوں پہلے خاندان کے ٹوٹنے کی اصل وجہ کچھ اور تھی، اور جس شخص کو سب قصوروار سمجھتے رہے وہ دراصل بے قصور تھا۔ ایپیسوڈ کے آخر سین میں آپ لوگ دیکھیں گے کہ دادی جان وہ خط ہاتھ میں لے بیٹھی ہوتی ہے اور کہتی ہے، اگر یہ سچ سامنے آ گیا تو بہت سی زندگیاں بدل جائیں گی۔ اس وقت دوسری طرف میرال اپنے فون میں علی کی تصویر دیکھ رہی ہوتی ہے، جبکہ علی بھی آسمان کی طرف دیکھ کر صرف ایک ہی دعا مانگ رہا ہوتا ہے، یا اللہ اگر میری محبت سچی ہے تو ایک بار میرال کو واپس میری زندگی میں لے آ۔ اور یہی دعا آنے والی ایپیسوڈ میں ایک نئی امید اور ایک نئی راز کا دروازہ کھلنے والی ہے۔ ڈرامہ سیریل کے حوالے سے اپنے رائے کی اظہار لازمی کمنٹ کریں، ساتھ میں ہمارے یوٹیوب کا چینل اخلاص ٹی وی کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔ السلام علیکم ناظرین، ڈرامہ سیریل شیدائی کے نیکسٹ ایپیسوڈ میں کہانی ایک بالکل نئی موڑ پر جانے والی ہے، جہاں محبت کے ساتھ ساتھ قربانی اور خاندانی راز بھی سامنے آنے لگے گی۔ آپ لوگ دیکھیں گے کہ میرال اپنی ماں عطیہ کے بات مان کر علی خان سے رابطہ ختم کر دیتی ہے، نہ وہ کال اٹھاتی ہے اور نہ ہی اس کے میسج کا جواب دیتی ہے، لیکن علی خان کو یقین نہیں آتا کہ میرال بغیر کسی وجہ سے اس سے دور ہو سکتی ہے۔ علی بار بار سوچتا ہے کہ آخر ایسا کیا ہوا ہے جس کی وجہ سے میرال اچانک بدل گئی ہے۔ دوسری طرف عطیہ اپنے بیٹی کو روز بروز ٹوٹتے ہوئے دیکھ رہی ہوتی ہے۔ میرال پہلے کی طرح ہنستی نہیں، گھر والوں کے ساتھ بات نہیں کرتی اور اکثر اپنے کمرے میں اکیلی بیٹھی رہتی ہے۔ ایک دن احمد صاحب عطیہ سے کہتے ہیں، کیا واقعی ہم صحیح کر رہے ہیں؟ ہماری بیٹی دن بدن ختم ہوتی جا رہی ہے۔ مگر عطیہ خاموش رہتی ہے کیونکہ وہ ابھی بھی سچ سامنے آنے سے ڈر رہی ہوتی ہے۔ ادھر علی خان ایک بڑا فیصلہ کرتا ہے۔ وہ سوچتا ہے کہ اگر میرال اس سے بات نہیں کرنا چاہتی تو وہ زبردستی نہیں کرے گا، لیکن وہ یہ ضرور جاننا چاہتا ہے کہ اصل وجہ کیا ہے، اس لیے وہ خفیہ طور پر احمد صاحب سے ملنے جاتا ہے۔ احمد صاحب پہلے تو علی سے ناراض ہوتے ہیں، لیکن جب وہ علی کی سچی محبت دیکھتے ہیں تو ان کا دل نرم پڑ جاتا ہے۔ احمد صاحب کہتے ہیں، بیٹا مسئلہ تم نہیں، مسئلہ وہ راز